السلام علیکم خواتین و حضرات، اس وقت میں موجود ہوں باغ شامل میں. اب آپ پوچھیں گے کہ یہ باغ شامل ہے کہاں، تو آپ کو بتاتا چلوں کہ ازبکستان میں ایک سٹی ہے انڈیجان، اور انڈیجان کے ایک کنارے پر، انڈیجان سٹی کے ایک کنارے پر پہاڑوں کی طرف ایک باغ ہے، جہاں ایک خوبصورت بلکہ کافی زیادہ خوبصورت تزئین و آرائش سے بھرپور عمارتوں کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو ظہیر الدین بابر تھے، جو اس انڈیجان سٹی سے گئے تھے اور ہندوستان فتح کر لیا تھا، ان کی جو ہے ان کی جسم کی باقیات کے ساتھ ساتھ یہاں پر خوبصورت عمارتوں سے آراستہ یہ سٹی کا ایک باغ ہے، اور ہم یہاں پر آ جائیں. چلو